السلام علیکم بھائی جان، یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس بہت پیاری لاٹ ہے. یہ دیکھیں اس میں جو ہے نا ماشاءاللہ یہ دیکھیں بہت ہی زبردست لاٹ ہے. یہ بھائی کتنا اندے بکرے اندے کتنا لے؟ اس میں جو ہے نا 6 ہیں پٹھیں، باقی ماشاءاللہ 12 یا 13 جو ہے نا کنفرم وہ بکرے ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں پیور ایکٹیو چیزیں ہیں، اور یہ چیزیں ماشاءاللہ آپ کو نہایت ہی مناسب قیمت میں ملیں گی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ نہایت ہی مناسب قیمت، یہ زبردست چیزیں ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بہت ہی زبردست چیزیں ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بہت ایکٹیو ہے. یہ دیکھیں ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہے، پیور گلابی میں ہیں سارے. اس میں صرف ایک سینگ والا ہے، باقی سب بغیر سینگ کے. دو سینگ والے ہیں، باقی سارے ایک پاٹھ اور ایک لیلا سینگ میں ہے، باقی بغیر سینگ میں سارے. یہ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی ایکٹیو چیزیں ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں پیور گلابی میں ہیں سارے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہترین چیزیں ہیں یار. یہ سارے ایک چیک کروے نا. ہاں یہ ابھی ہم آپ کو ایک ایک کر کے نا سارے جانور دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ یہ پہلے نمبر پہ آ رہا ہے. یہ دیکھیں یہ پہلے نمبر پہ آ رہا ہے. جلینا منہ دکھ لینا. یہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ دوسرے نمبر پہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ تیسرے نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. زبردست چیزیں ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ چوتھے نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. زبردست چیزیں ہیں ماشاءاللہ. نکوڑ دیکھیں ان کے، گلابی آنکھیں ہیں، گلابی کان، بالکل گلابی بھی. یہ 5 نمبر. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ 6 نمبر میں آ رہا ہے. یہ دیکھیں جلدی سے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ 7 نمبر پہ آ رہا ہے، اور نہایت ہی مناسب قیمت میں آپ کو ملے گا. یہ دیکھیں یہ 8 نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ 9 نمبر پہ ماشاءاللہ. فل ایکٹیو جانور ہے ماشاءاللہ یہ سارے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ 10ویں نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ 11ویں نمبر پہ ماشاءاللہ. چیزیں دیکھیں آپ، چیزیں ہائٹ والی چیزیں ہیں ماشاءاللہ، ڈبل ہڈی والے سارے بننے والے جانور ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ لاٹ آپ کو بہت ہی مناسب قیمت میں ملے گی. جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا یہ لاٹ ہم اس کو دے دیں گے. یہ دیکھیں چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ، طوطے کے ناک جیسی چیزیں ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں زبردست چیزیں، ایک ایک کر کے سارے جانور آپ کو دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں اور زبردست چیزیں آپ کو عبدالغفار گوڈ فارم سے ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور نہایت ہی مناسب قیمت میں ملیں گی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. چیزیں تو دیکھیں ایک نمبر چیزیں ہوں گی انشاءاللہ، ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک چیز ماشاءاللہ. یہ دیکھیں زبردست چیزیں ہیں. یہ دیکھیں ایک سے بڑھ کر ایک چیز. یہ 17 نمبر ہے اور یہ 18 نمبر آخر. بھائی چیزیں انشاءاللہ دیکھیں کوالٹی والی آپ کو دیں گے. جو پہلے رابطہ کرے گا یہ دیکھیں ماشاءاللہ سب کے نکوڑ چیک دیکھ لیا آپ نے، اور ماشاءاللہ گلابی چیزیں، پیور چیزیں ماشاءاللہ. ایسی چیزیں آپ کو کہیں بھی نہیں ملیں گی، صرف عبدالغفار گوڈ فارم پہ ملیں گی، اور نہایت ہی مناسب قیمت میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور. یہ دیکھیں ٹھیک ہے بھائی، اس بھائی کو چاہیے جلدی رابطہ کریں انشاءاللہ. السلام علیکم.